السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب بھائی دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ سب بھائیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جو میری ویڈیوز کو دلچسپی سے دیکھتے ہیں۔ آج فورٹ چھوٹا کی منڈی کا میں آپ دوستوں کو وزٹ کرانے والا ہوں، چونکہ جمعرات کا روز ہے اور یہاں پر جتنے بھی جانور آئے ہوئے ہیں سارے کے سارے آپ دوستوں کو دکھانے والا ہوں۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے۔ یہ منڈی جو ہے ہر جمعرات والے روز لگتی ہے اور یہاں میڈیم سائز کی چیزیں آتی ہیں۔ گندرے جو ہوتے ہیں وہ میڈیم سائز کے ہوتے ہیں اور یہاں پر خصوصاً بکریاں اچھی ہوتی ہیں اور ان کے ریٹ جو ہے نہایت مناسب ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ آج آپ دوستوں کو بکریوں کا بھی وزٹ کرائیں گے۔ ویڈیو کو آپ دوستوں نے اینڈ تک دیکھنا ہے۔ یہ دیکھیں جی، ماشاءاللہ سے یہ خوبصورت جوڑا ہمارے سامنے کھڑا ہوا ہے۔ اب چیک کیجئے ان چیزوں کو، تقریباً جو ہے ان کی دو مہینے ان کی ایج ہے، تقریباً اندازاً دو مہینے سے تھوڑی سی کم بھی ہو سکتی ہے اور دو مہینے ان کی ایج ہو سکتی ہے۔ آپ فون وغیرہ چیک کیجئے اور ان بچوں کی بیل چیک کیجئے آپ۔ ماشاءاللہ آپ دوستوں کو چیک کروا رہے ہیں، یہ دیکھیے جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ادا قیمت چوکی منگی ہوئے فائنل کرو، فائنل 3000۔ اچھا ایک کلہ کوئی گننے تھے نے فائنل چوکے اٹھارہ ہزار دا فل اینڈ فائنل۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ دوستو، پرائزز جو ہیں آپ دوستوں نے سن لی ہے اور اب جو ہے اب دوستوں کو وزٹ کراتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے اچھی اور خوبصورت چیزیں ہیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی، اور یہ 7 دانے کھڑے ہوئے ہیں ماشاءاللہ۔ آپ چیک کیجئے، تقریباً پانچ سے ساڑھے چار سے پانچ مہینے ان کی ایج ہے۔ ساری کی ساری خوبصورت لاٹ ہے ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی، یہ چیزیں چیک کریں آپ دوست، ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی اعلیٰ چیزیں ہیں۔ ادا کیا منگے ہوئے سارے نکی میں 22000 ڈیمانڈ ہے، البتہ یہ آپ دوستوں کو 19000 روپے کے پٹھے سے فل اینڈ فائنل دیں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ نہایت ہی خوبصورت اور اعلیٰ چیزیں ہیں، 19000 روپے کے پٹھے سے آپ دوستوں کو دیں گے۔ جو بھی بھائی کنفرم کرے گا اور بولے گا انشاءاللہ یہ جانوروں کا سودا ان کے ساتھ کریں گے، کیونکہ ان کی خوراک جو ہے نہایت ہی سستی ہوتی ہے اور ان کو پالنا نہایت آسان ہوتا ہے۔ تھوڑی انویسٹمنٹ سے بہت زیادہ جو ہے یہ مندرے منافع دیتے ہیں۔ اب دوستوں کو اور بھی دکھاتے ہیں اور ویڈیو کا وزٹ کراتے ہیں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے۔ اور یہ بچہ بھی آپ دوست چیک کر سکتے ہیں، بھائی جاوید صاحب کے پاس ہے اور تقریباً اس بچے کی عمر جو ہے 2.5 مہینے ہوگی۔ خوبصورت چیز ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ آپ دوستوں کو چیک کروا دیتے ہیں، کافی لمبی بیل میں ہے یہ بچہ اور تقریباً 2.5 مہینے اس کی عمر ہے، اور نپوڑ وغیرہ آپ دوست اس کا چیک کر سکتے ہیں۔ جاوید کا چوکی قیمت منگی ہے دا فائنل کرو 15500۔ بھائی جاوید صاحب جو ہیں فل اینڈ فائنل ڈیمانڈ کر رہے ہیں ان کی، اور بتاتے چلیں آپ دوستوں کو ڈیمانڈ بھی بتاتے ہیں اور جو فائنل پرائز ہوتی ہے وہ بھی آپ دوستوں کو بتا دیتے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ چیز چیک کریں جی، اور بڑی ہی اچھی اور خوبصورت اور بہترین چیز ہے ماشاءاللہ سے۔ ویسے تو آپ دوستوں کو دکھاتے چلیں، یہ ایک نگاہ ڈالیں آپ دوست، منڈی کے اندر تقریباً 500 جانور آئے ہوئے ہوتے ہیں اور 500 جانوروں میں سے میں آپ دوستوں کو صرف 5 جانور اس لیے دکھاتا ہوں کہ جو چیز کوالٹی والی ہوتی ہے اور جو چیز ہونے اور بڑھنے والی ہوتی ہے، جو چیز آپ دوستوں کو دینے کے لائق ہوتی ہے، وہی چیزیں صرف میں اپنے چینل کے اوپر جو ہے آپ دوستوں کو ڈسپلے کرتا ہوں اور دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں جی، اچھی چیز ہے، کوالٹی میں ہے۔ بچے کی گردن چیک کریں اور بچے کی بیل چیک کریں، تقریباً 2 سے 2.5 مہینے کا بچہ ہے۔ اجمل رخ ایمین، یہ دیکھیں جی، اب چیک کر سکتے ہیں، چشمے والا بچہ ہے ماشاءاللہ سے، خوبصورت چیز ہے۔ اور اس کی ڈیٹیلز جو ہیں بھائی اجمل صاحب سے لیتے ہیں۔ کیا حال ہے اجمل؟ ٹھیک ہو، خوش ہو؟ ادا صاحب وہیں بارے تھوڑا جہاں دسا ہے، کتنا مہینے دا ہو سی؟ ٹھیک دا ہے، ٹھیک کا نہیں ڈھیر ہو سی اجمل؟ اچھا بھائی اجمل صاحب کے مطابق یہ 1.5 مہینے کا اور اندازن یہ تقریباً 1.5 سے 2 مہینے کے درمیان کا بچہ ہے۔ اور اجمل نے قیمت چوکی ہے 18000، فائنل کتنے دا تھی ویسے؟ 15000 دا۔ اچھا 15000 کا بھائی اجمل صاحب کہتے ہیں کہ یہ فل اینڈ فائنل ہوگا۔ اچھا اجمل میں کوئی ایک بھی چیز ڈاسا، سارے دوست پوچھتے پن اے بکریاں جلدی تین دن یا مندرے جلتی تین دن؟
چند میرے اندازے بکریاں دی نسبت ڈبل گروتھ کریں مندرے جویں بلا انہیں دی خوراک جیڑی ہے نا وہ بہو ایزی ہوندی ہے. اچھا جی ان کی خوراک جو ہے وہ بہت ہی ایزی ہوتی ہے اور کوئی خرچہ وغیرہ جو ہے ان کے اوپر نہیں ہوتا. آتا ہے فائنل جو کے پیسے دے ضائع نہیں, 15,000 کا یہ بچہ ہوگا فل اینڈ فائنل آپ دوستوں کے لیے. اور لاسٹ میں گزارش ہے کہ ایک بچہ اور بھی دکھاتے ہیں بھائی نوید صاحب کا آپ کو, اس کے بعد جو ہے پھر نیکسٹ ویڈیو کی جانب بڑھیں گے. جی یہ بھائی نوید صاحب کا جانور ہے اور اچھی چیز ہے ماشاء اللہ سے. ادا قیمت چوکی منگی سردیاں آ گئے ٹوپی پاتی ہوتے. اچھا اچھا جی دوستو آپ دوستوں کو بتاتے چلیں, یہ جو ہے سردیوں میں بھی صبح صبح آ جاتے ہیں آپ دوستوں کو جانور دکھانے کے لیے منڈیوں میں. یہ دیکھیں جی قیمت چوکی منگی 14,000, 14,000 کا ہوگا یہ بچہ فل اینڈ فائنل. تقریباً 2.5 سے 3 مہینے کا یہ بچہ ہے. اور لاسٹ میں گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجئے. اللہ حافظ.